अस्सलामु अलैकुम। ए जी तीन पकौड़े तेन नज़र आ रहे हैं ना घूमती चाय में। एक पकौड़ा तुहाडा, एक मेरा और ए लंबा पकौड़ा ओदा है जेड़ा आज चैनल सब्सक्राइब करेगा, दोस्तों से करवाएगा। चैनल सब्सक्राइब दोस्तों से करवाएगा। ए ओदा है वड्डा ते छोटा एक मेरा है ते एक तुहाडा है, ठीक है। ते ए जनाब अली तुहाडी घूमती चाय आज बहुत मज़े दी है और ये सारी चीज़ें मैं खुद बनाई ने। ए देखो अल्लाह के फजल नाल घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, ठीक है। काजी फायज ईसा को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाए, नवाज शरीफ की शान बढ़ाए, मरियम नवाज को अगला वजीर आज़म बनाए। अस्सलामु अलैकुम। लो जी घूमती चाय आ गई आपके लिए, घूमती चाय आ गई। कड्डो अपनियां चावां ते मज़े मज़े दियां गल्लां करिए। ते इमरान दे अब्बू ते पूरे पाकिस्तान दे अब्बू ते पूरी दुनिया दे अब्बू ने हलफ उठा लिया है। हाँ जी, अमेरिका के सदर ने हलफ उठा लिया है। और मैंने वो डायरेक्ट वाली वीडियो लगाई थी, लेकिन वो फिर गूगल वालों ने कहा जी कि आप ये डायरेक्ट नहीं लगा सकते और हम उसको कॉपीराइट आ जाएंगे ये वो, तो मैंने वो फिर हटा दी है। अब आपके लिए डायरेक्ट कर रहे हैं। दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। यार डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान का जिक्र किया है कि साडा जड़ा असला सी छड़ ऐसा वो वापस करो। डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना का जिक्र किया है, लेकिन नहीं जिक्र किया तो ए खुदा मेरे अब्बू सलामत रहें। नहीं जिक्र किया तो इमरान खान का। यकीन करें, मैं यकीन से आपको कह रहा हूँ, इमरान खान के जितने यूथिये थे ना अमेरिका में, उन्होंने बड़े बड़े चंदे दिए इसको ताकि उसको याद रहे। और वो ऐसे करके बैठे थे, उन्हें इमरान खान का नाम आएगा, उन्हें कहेगा कि मैं खान इज़ माई फ्रेंड। लेकिन देर के अरमा आंसुओं में बह गए सर जी, कोई ना नहीं लिया। हाँ वैसे एक ना उन्हें लिया है। की ना उन्हें लिया है? उन्हें कहा जी अमेरिका में सिर्फ 2 जिन्स पाई जाती हैं। अमेरिका में 2 जिन्स हैं। कौन सी? एक औरत ते एक मर्द। विचले वाले की गल ही नहीं की थी उन्हें, तां तो इमरान खान की भी कोई गल नहीं हुई। तीसरी नस्ल केड़ी होंदी है? इस वास्ते कोई इमरान खान की साजी जिक्र नहीं होया। हुण पता लग गया ना। उन्होंने कहा जी हमारे कानूनी तरीके से 2 बंदे हैं, मर्द और औरत, विचलन की गल असी नहीं करनी। बस इस वास्ते इमरान बेचारे का जिक्र नहीं होया, यूथियों का जिक्र नहीं होया, क्योंकि विचलन की उत्थे है ही कोई नहीं। उन्हें सारी कहानी ख़त्म कर दी है, ठीक है। समझ आई? हाय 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 सर। उसने वैसे मजमूई तौर पे अच्छी तकरीर की है। उसने कहा जी कि हम महंगाई ख़त्म करेंगे। और कल उसने वैसे कहा था कि ये मेरा पहला ये है कि मैंने हमास और इसराइल में सुलह करवाई है, फ़लस्तीन और इसराइल में। ये अच्छी बात है, ये आप अच्छी। और उसने कहा आइंदा कोई जंग नहीं होगी, ये भी अच्छी बात है। और बाकी वो उधर कहता रहा है कि हमारा पनामा, हमारी नहर वापस करो और मैक्सिको हमें दे दो। हमारा उससे क्या ताल्लुक? हमारे लिए तो ये अच्छी बात है कि उसने कहा जी कोई जंग नहीं होगी, अमन होगा। और अपने बाकी अमेरिका की बातें करता रहा है, ठीक है। खान की बात नहीं हुई, खान की। हाय हाय हाय। अच्छा जी हुणे लगे हुए सर जी बड़ा रोला पै गया, तुहानूं पता है ना। 27 तारीख को जो आइनी बेंच है सुप्रीम कोर्ट में, आइनी बेंच, उसने मंसूर अली शाह से मुकदमा वापस लेके तो आइनी बेंच के 8 जजों के पास केस लग गए। और उसमें मंसूर अली शाह तरमिनल्ला ये नहीं है, ये नहीं है। और वो कलप रहे हैं कि ये क्यों नहीं, हम क्यों नहीं है जी उसमें, हम क्यों नहीं है। तो वो इसके ऊपर रोला पड़ा हुआ है। सारे यूथ ये पीट रहे हैं कि जनाब 26वीं आइनी तरमीम अगर ख़त्म हो जाती है तो फिर या अफरीदी भी चीफ जस्टिस भी नहीं रहते। इसके ऊपर भी गालम गलोच कर रहे हैं। और ये आइनी तरमीम और आइनी बेंच भी नहीं रहता इसके ऊपर। तो इसके ऊपर बड़ा लय दय हो रही है जी। उनका मकसद ये था कि मंसूर अली शाह इसमें आए। मंसूर अली शाह आइनी बेंच में हैं ही नहीं, तो वो कैसे इसमें आएंगे भाई? वो तो एक अलहदा पूरा बेंच बन गया है जिसके सरबराह अमीनुद्दीन है। हाय हाय मंसूर अली शाह
نہ تم گھر کے رہے ہو نہ گھاٹ کے رہے ہو. اور پینگا بتاؤ تسی انہاں دے نال یوتھیاں دے نال. کتنا اچھا آدمی تھا یہ منصور علی شاہ. میں اس کو جانتا تھا, یقین کرو بہت اچھا آدمی تھا. لیکن جس نے عمران خان کو ہاتھ لگایا ہے اور یہ سونا تھا نا, سونا, وہ مٹی ہو گیا. تو آپ جناب علی بڑی خبر آپ کو یہ دے رہے ہیں کہ یہ بڑا بینچ, آج یہ کیس لگا ہوا بھی تھا, ان کا مطالبہ بھی یہی تھا. ان کا تو مطالبہ تھا فل کورٹ بناؤ. فل کورٹ تو بن ہی نہیں سکتی, آئینی بینچ کے لوگ بنے گے نا. تو آئینی بینچ کے جو جج ہیں 8 کے 8, ان کے پاس یہ کیس لگ گیا ہے. اور یہ انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ 5-3 کے حساب سے یہ فیصلہ آئے گا اور 26ویں آئینی ترمیم بحال رہے گی. بحال رہے گی. 3 ایک طرف ہوں گے, 5 ایک طرف ہوں گے. یہ میرا گیس ہے, ٹھیک ہے, یہ میرا گیس ہے, یہ میرا آئیڈیا ہے بطور وکیل. یہ میں سارا آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد جناب علی ابھی وہ لگا ہوا تھا اس کا کیا نام ہے, حامد رضا کے کیا نام ہے, جو پی ٹی آئی کا جو سربراہ بنا ہوا ہے مذاکرات کا. اس نے کہا جی اور کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. انہوں نے کہہ دیا ہے 9 مئی کے اوپر کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں بنے گا, کچھ نہیں. تو اسی بھی کوئی انہوں نے کل جان واسطے تیار نہیں. ہم نے 7 دن کا ان کو ٹائم دیا تھا, اب ہم بھی ہماری طرف سے بھی نہ ہی ہیں. تو چودھری صاحب پھر نہ ہی سمجھو, نہ ہی سمجھو, پھر نہ ہی سمجھو. مذاکرات ہونے ہی نہیں چاہیے سر جی. کیڑے مذاکرات, یہ کیڑے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے بالکل ہی, ٹھیک ہے. وہ بھی کہانی ختم. تو بہرحال ٹرمپ کی مجموعی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں, اگر اس کو اپنے ملک کے حساب سے دیکھیں تو اس نے باتیں اپنے ملک کے حساب سے اچھی کی ہیں. جو بائیڈن وہاں بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا جی ساری جو بائیڈن کی نرم پالیسیوں کی وجہ سے امریکہ میں زوال آیا ہے, اور جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں وہ فوراً نکلیں, گو ٹو دیئر ہوم, اپنے ملک واپس جاؤ جڑے غیر قانونی رہ رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ اس کے اوپر اب وہ سختی کرے گا. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا وہ سختی کرے گا, کیونکہ وہ ان چیزوں کو نہیں مانتا, ٹھیک ہے. بہرحال یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو حلف لیا ہے, حلف سے پہلے وہ چرچ میں گئے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں دعائیہ تقریبات میں شامل ہوئی ہیں. پھر حلف لیا ہے چیف جسٹس رابرٹس نے, اور پھر جناب بار بار اللہ تعالیٰ کا اور یہ بولا سارا نام شام لیتے رہے ہیں. ان کو یہ ان کی بھی گیم کا حصہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو امید ہے آپ کو یہ گھومتی چائے والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو عمران خان کا ذکر کیوں نہیں ہوا وہ میں نے بتا دیا ہے کہ اس نے کہا جی امریکہ میں 2 ہی جنس ہیں, ایک مرد ایک عورت, تیسری کوئی جنس نہیں ہے, اس لیے عمران خان کا بھی ذکر نہیں ہوا. ہاں جی, یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا, وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے, اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے, کراچی حلقہ 230 کے MNA. اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے, ٹھیک ہے. یہ بل اس نے پیش کیا ہے, بہت بڑی پراگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا, تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے, ٹھیک ہے. یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے, باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا, بل پاس ہو جائے گا, پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا, وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ, ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں, اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا, نئے لوگوں نے, نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا, وہ لازمی اپلائی کریں. وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں, ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں, اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں. ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے. ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں, ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472472
5752 رابطہ کریں. اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو.